ناظرین اواں کے اہم خبر ڈیندا ہلوں تو ایف آئی اے جہانگیر ترین جی گرفتاری جی تیاری شروع کرے چھڑی ہے ان سلسلے میں جہانگیر ترین اے سندس خاندان خلاف کیسن جی اکبرائی رپورٹ تیار کرے وئی ذریعن جو چوڑا ہے تحت صاحب بابت خاص معاون شہزاد اکبر جی ایف آئی اے آمد کا پوئے جہانگیر ترین خلاف جانچ میں تیزی اچھی وئی ہے ذریعن جو چوڑا ہے تو جہانگیر ترین جی گرفتاری لائے ورکنگ پیپرز جی تیاری شروع کی وئی ہے جڈیں تو جانچ ٹیم کی سربراہی ایک دفعہ بیہر ایف آئی اے کے ڈائریکٹر رضوان حوالے کی وئی ہے ذریعن جو چوڑا ہے تو جہانگیر ترین سندس کمپنی کی اکاؤنٹس کی فرانسک آڈٹ بھی رپورٹ سے جوڑی وئی ہے